السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لائق و زیبا ہیں، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین، میں حافظ عبد التواب المحمدی آپ لوگوں کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت قرآن حدیث کی روشنی میں چند باتیں لے کر پیش ہو رہا ہوں. موضوع ہے حقیقی کامیابی کے روشن اصول. ہم جس کامیابی کی بات کرنے جا رہے ہیں، یہ دنیاوی کامیابی کی طرح نہیں ہے کہ اگر مل جائے تو آدمی کو ملنے کے بعد خطرات، مشکلات اور بہت ساری چیزوں کی فکر و کھائے رہتی ہے، اور اگر نہ ملے تو آدمی کوشش کر کے حاصل کر لے. ہم جس کامیابی کی بات کر رہے ہیں، اس کامیابی کی طرف ایک مؤذن روزانہ 5 مرتبہ مسلمانوں کو آواز دیتا ہے، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف. دراصل یہ وہ کامیابی ہے کہ جو ایک مرتبہ مل جائے تو چھینی نہ جا سکے، اور اگر نہ ملے تو دوبارہ حاصل نہ کی جا سکے. اس لیے کہ دنیا میں آدمی اگر کامیابی حاصل کر لیتا ہے تو اس کامیابی کے چھن جانے کا خوف اس کے پر منڈلاتے رہتا ہے، لیکن اگر وہ ناکام ہو جائے، کسی طریقے سے کامیابی کی منزل تک اپنے آپ کو نہ پہنچا پائے، تو پھر کوشش کر کے ایک مرتبہ ناکام ہونے کے بعد، 2 مرتبہ ناکام ہونے کے بعد، 3 مرتبہ ناکام ہونے کے بعد، یا کئی مرتبہ کی ناکامیوں کے بعد اس کو حاصل کر لیتا ہے. لیکن ہم جس کامیابی کی بات کر رہے ہیں، یہ وہ کامیابی نہیں ہے کہ اگر کوئی ایک مرتبہ وہاں ناکام ہو گیا تو کبھی وہ کامیابی اس کا مقدر نہیں بن سکتی، اور جس نے کامیابی حاصل کر لی اسے کبھی چھینی نہیں جائے گی. اور اسی کامیابی کی طرف ایک مؤذن روزانہ 5 مرتبہ مسلمانوں کو آواز دیتا ہے، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف. کامیابی جو کہ الفلاح سے تعبیر کی گئی ہے، قرآن مجید میں 2 الفاظ استعمال کیے گئے ہیں کامیابی کے لیے، ایک ہے الفلاح اور دوسرے ہے الفوز. فلاح کہتے ہیں ایسی کامیابی کو کہ آدمی اس کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے کوششیں کرتا رہے، اس راستے میں مشکلات، پریشانیاں بہت ساری آئیں، لیکن اس کامیابی تک انتھک کوشش کرنے کے بعد پہنچ جائے. اسی لیے عربی زبان میں کسان کو فلاح کہا جاتا ہے، جو زمین کو چیرتا ہے اور فلاح کے اندر چیرنا پایا جاتا ہے. یعنی آدمی کے سامنے مشکلات ہیں اور بہت ساری پریشانیاں ہیں، ان پریشانیوں کو چیرتا ہوا اپنی منزل تک پہنچ جاتا ہے، اسی کو فلاح سے تعبیر کیا گیا ہے. شاعر بڑی پیاری بات کہتا ہے کہ ترقیوں کے دور میں اسی کا زور چل گیا، بنا کے اپنا راستہ جو بھیڑ سے نکل گیا. یعنی آدمی کو اپنی منزل تک پہنچنے کے لیے بھیڑ ملے گی، مشکلات ملے گی، مصائب ملے گی، پریشانیاں ہیں، یہ گھیرے ہوئے ہیں، لیکن جسے اپنی منزل تک پہنچنے کی لگن، جستجو اور شوق ہوگا، یقیناً وہ اپنی منزل تک پہنچ ہی جائے گا. شرط ہے کہ دل کے اندر وہ جذبہ ہونا چاہیے کامیابی تک پہنچنے کا. تو عربی زبان میں فلاح سے بنا ہے فلاح، کسان، کہ جو زمین کے سینے کو چیرتا ہے، اس کے بعد اس میں بیج بوتا ہے، بیج کے بونے کے بعد جب فصل تیار ہوتی ہے تو اس فصل کو اپنے گھر میں لانے کے بعد کئی سال تک اسی اناج کو اپنی زندگی کا سہارا بنا لیتا ہے. تو یہ فلاح کے بنیادی مفہوم ہے، چیرنا، کامیاب ہونا اور بقا. آدمی محنت کرتا ہے، کسان محنت کرتا ہے، چیرتا ہے زمین کے سینے کو اور اس کے بعد کامیاب ہوتا ہے، اور کامیابی کے بعد جو چیز اسے حاصل ہوتی ہے اس میں بقا ہے، دوام ہے. اور دوسرا لفظ جو استعمال کیا گیا ہے قرآن مجید کے اندر، وہ ہے فوز. فوز کے تعلق سے آپ جان لیجئے کہ فوز ایسی کامیابی کو کہتے ہیں کہ آدمی مشکلات سے بچتا ہوا بڑی آسانی کے ساتھ اپنی منزل کو پہنچ جائے. یعنی راستے میں مشکلات ہیں، مصائب ہیں، لیکن انہیں کراس کرتا ہوا، جھیلتا ہوا بڑی آسانی کے ساتھ اپنی منزل تک پہنچ جائے، کوئی مشکل اسے درپیش نہ ہو اور کوئی مصیبت اس کا مقدر نہ بننے پائے. سورہ آل عمران میں
اللہ تبارک و تعالی نے بیان کیا کل نفس ذائقۃ الموت، کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، یعنی موت کے بعد کی جو زندگی ہے وہی اصل زندگی ہے۔ وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، یقیناً تمہیں بروز قیامت اپنے اعمال کا، اپنے کیے کرائے کا مکمل صلہ دیا جانے والا ہے۔ فَمَنْ زُحْزِيَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، کہ جو جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فقد فاز، یقیناً یہی وہ شخص ہے جو کامیابی کی منزل کو پہنچ گیا، اپنی مراد اور اپنے مقصد کو حاصل کر لیا۔ وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، یقیناً دنیا کی یہ زندگی دھوکے کا سامان ہے کہ آدمی کو دھوکا دیتی ہے۔ آدمی دنیا کی رنگینیوں کے اندر اپنے آپ کو لگا لیتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ یہ رنگینیاں ہمیشہ رہنے والی ہے، دنیا کی خوشیوں کے پیچھے اپنے آپ کو بھگاتا پھرتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ یہی دنیا کی زندگی اس کی کامیابی ہے اور اس کا مقصد ہے، جبکہ یہ سوائے دھوکے کے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ دنیا کی یہ زندگی نہ کسی فقیر کے ساتھ وفا کرتی ہے، نہ کسی بادشاہ کے ساتھ، نہ کسی امیر کے ساتھ، نہ کسی غریب کے ساتھ۔ زندگی نے کبھی کسی کے ساتھ وفا کیا ہی نہیں، بلکہ یہ ہر کسی کے ساتھ بے وفائی کرتی رہی۔ آدمی زندگی کی کتنی بھی چیزوں کو، ان نعمتوں کو حاصل کر لے، کبھی بھی ان چیزوں کو دوام نہیں ہے۔ اس کے بالمقابل آخرت کی جو زندگی ہوگی، اس میں بقا ہے، دوام ہے، جو چیزیں مل جائے وہ ہمیشہ کے لیے ہوگی۔ اور مسلم کو اس روایت کو اگر ہم سامنے رکھے، جسے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا ہے، کہ جب جنتیوں کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا، داخل کرنے کے بعد وہاں اللہ کی طرف سے ایک منادی، آواز دینے والا آواز دے گا، وہ آواز یہ ہوگی کہ تم جنت میں ہمیشہ رہو گے، یہاں سے کبھی نہیں نکالے جاؤ گے۔ آدمی دنیا کے اندر ذرا غور تو کرے کہ اگر دنیا کے اندر اسے عیش و عشرت کی زندگی مل جائے تو کیا یہ زندگی ہمیشہ رہتی ہے؟ آدمی کو دنیا کی نعمتوں کے ملنے کے بعد ایک خطرہ، ایک خوف اس کے ذہن و دماغ کے پر منڈلاتے رہتا ہے کہ آج اگر میں نے دنیا کی نعمتوں کو، دنیا کی لذتوں کو، اپنی خواہشات کو پورا کر لیا ہے تو یہ باقی رہنے والی نہیں ہے بلکہ ختم ہو جاتی ہے۔ تو جنت میں جانے کے بعد، جس جنت کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر، کہ جنت کی نعمتیں ایسی ہیں کہ جسے کسی نگاہ نے دیکھا نہیں اور نہ ہی کسی کے کان میں اس کے بارے میں کوئی ایسی بات آئی ہے جو جنت کی حقیقت کو بیان کر سکے، اور آدمی خیالات کی دنیا میں بھی جنت کی حقیقت کو پا نہیں سکتا ہے۔ یہ ہے وہ جنت، اس کے بارے میں قرآن مجید کہہ رہا ہے اور اس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ جب جنتیوں کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا تو یہ آواز لگائی جائے گی کہ تم یہاں ہمیشہ رہو گے، یہاں سے کبھی نکالے نہیں جاؤ گے۔ آدمی کے پر جو فکر منڈلاتی ہے، آدمی کو نعمت کے مل جانے کے بعد اس کے بارے میں اسے بے فکر کر دیا گیا کہ اب یہ نعمت تم سے کبھی چھینی نہیں جائے گی۔ آدمی اگر دنیا کے اندر نعمتوں میں پل رہا ہے تو ایک اور بات ہے جو اسے پریشان کرتی ہے، وہ یہ ہے کہ آج جوانی قائم ہے، وہ ساری چیزوں کو استعمال کر سکتا ہے، کل بڑھاپا آئے گا، بڑھاپے کے آنے کے بعد آدمی ساری نعمتوں کے ہونے کے بعد بھی اور ساری آسائشوں کے ہوتے ہوئے اسے استعمال نہیں کر سکتا ہے، اس لیے کہ بڑھاپا اس بات کی اجازت دیتا ہی نہیں ہے۔ تو وہاں جنتیوں کو اعلان کر دیا جائے گا کہ تم جنت میں ہمیشہ جوان رہو گے، کبھی بوڑھے ہونے والے نہیں۔ بتائیے اس سے بڑھ کر نعمت کیا ہو سکتی ہے کہ آدمی کو جوانی عطا کر دی گئی اور وہ جوانی کبھی چھینی نہیں جائے گی۔ یہ نعمت بھی اگر مل جائے تو آدمی کو ایک اور فکر ہے، ایک اور چیز ہے جو پریشان کرتے رہتی ہے، اور وہ چیز ہے آدمی کو پریشان کرنے والی، حیران کر دینے والی بیماری۔ کہ اگر آدمی جوان بھی ہے، بیماری کی وجہ سے اگر کسی کو شوگر ہو جائے یا کوئی بڑی بیماری لگ جائے، ساری نعمتوں کے ہونے کے بعد اور مکمل آسائشیں فراہم ہونے کے بعد بھی اسے استعمال نہیں کر سکتا ہے، اس لیے کہ بیماری اس بات کی اجازت نہیں دیتی ہے کہ آپ ان چیزوں کو استعمال کریں، میٹھی چیزوں کو استعمال کریں یا دنیا کی کسی اور نعمت کو استعمال کر سکے۔ یعنی چیزیں موجود ہیں لیکن نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ آپ اس کو استعمال نہیں کر سکتے ہیں، اور اس کی وجہ ہے بیماری۔ تو وہاں پر جنتیوں کو اعلان کر کے کہہ دیا جائے گا کہ تم جنت میں ہمیشہ صحت مند رہو گے، یہاں تمہیں کبھی بیماری لگنے والی نہیں ہے۔ بتائیے کہ دنیا کی تین بڑی بڑی فکر، ایک تو یہ کہ نعمتیں چھینے نہ،
دوسری یہ کہ ہمیشہ جوانی باقی رہے, کبھی بڑھاپا نہ آئے, اور تیسری یہ کہ آدمی کو کبھی بیماری کے اندر گرنا نہ پڑے. تینوں بڑی بڑی فکروں سے آزاد کر دیا جائے گا کہ جنت کی زندگی اس میں آپ کو ہمیشہ رہنا ہوگا. جنت کی وہ زندگی ہے جس میں آواز دینے والا آواز دے گا کہ تم یہاں ہمیشہ جوان رہو گے, کبھی بھی بوڑھے ہونے والے نہیں. اور تیسری اہم بات کہ یہاں تمہیں کبھی بیماری نہیں پکڑنے والی ہے, تم ہمیشہ صحت مند رہو گے. تو قرآن مجید کہتا ہے کہ وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور, کہ دنیا کی زندگی دھوکے کا سامان ہے, جبکہ جنت کی زندگی یہ ایک ایسی زندگی ہے جس میں کسی بھی قسم کا کوئی دھوکا نہیں. اور اسی زندگی کی کامیابی کو حاصل کرنا, اسی مقصد کے لیے اللہ رب العالمین نے دنیا کے ہر انسان کو روئے زمین کے پر بھیجا ہے. اور اس حقیقت کو بھی بڑے اچھے انداز سے سمجھ لیجئے کہ ہم اصل میں دنیا کے زمین کے باشندے رہائشی نہیں ہیں, یہاں کے رہائشی ہم نہیں ہیں, بلکہ ہم اصل جنت کے رہائشی تھے, جنت کے رہنے والے, جنت کے مکین تھے. اللہ رب العالمین نے ہمارے باپ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور ہماری ماں حوا کو جنت کے اندر پیدا کیا, وہ وہیں رہ رہے تھے. اب انہیں غلطی کی پاداش میں جنت کے باہر کر دیا گیا اور روئے زمین کے پر انہیں بھیج دیا گیا. اور روئے زمین کے پر بھیجنے کے بعد ان کو یہ ذمہ داری دی گئی کہ تم دوبارہ اللہ رب العالمین کو خوش کر کے, راضی کر کے اپنے آپ کو اپنے اصلی گھر, اصلی مکان جنت کے وارث ثابت کر دیجئے, اس کے بعد جنت پھر تمہارا انتظار کر رہی ہے, تمہیں دوبارہ جنت میں ہی آنا ہے. تو ہم اصل میں جنت کے رہائشی ہیں, جنت کے رہنے والے ہیں, نہ کہ روئے زمین کے ہیں, بلکہ ایک لطیف اور تھوڑی سی مدت کے لیے اللہ رب العالمین نے ہمیں دنیا کے اندر بھیجا ہے. ہمیں ایک امتحان دینا ہے, ایگزام دینا ہے, اور اگر ہم اس ایگزام کے اندر پاس ہو جاتے ہیں, اس امتحان کو ہم اچھے طریقے سے کامیابی کے ساتھ گزار لے جاتے ہیں, تو یقیناً جنت ہماری منتظر ہے, وہ جنت ہمارے انتظار میں ہے جو ہمارا اصلی گھر ہے, جہاں پر ہمارے باپ آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور ہماری ماں حضرت حوا کو پیدا کیا گیا تھا. اسی جنت کی طرف دوبارہ واپسی کرنا اور اسی جنت کی جانب روا دوا ہونا, یہ ہماری زندگی کا اصل مقصد ہونا چاہیے. اور ہم نے قرآن مجید کی آیات کے ذریعے آپ کے سامنے رکھا کہ ہمیں دنیا کے اندر کیوں مبعوث کیا گیا ہے, بھیجا گیا ہے. قرآن مجید نے ہمیں فلاح کی جانب رواں دوا ہونے کا حکم دیا, ہمیں فوز حاصل کرنے کا, حقیقی کامیابی حاصل کرنے کا حکم دیا ہے. اگر ہم اس حقیقی کامیابی کے متعلق قرآن مجید کی آیات لیں, تو یہ آیتیں ہمیں حقیقی کامیابی کے روشن اصولوں کو بھی وعدے کرتی ہیں اور ہمیں ہدایت دیتی ہے کہ کس طریقے سے ہمیں اسے حاصل کرنا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو جس کے لیے تیار کیا اور جس کے لیے آپ نے اتنی کوششیں کی, اس کا نتیجہ اصحاب اکرام کی زندگی کے اندر واضح طور پر نظر آتا ہے. میں دو روایتیں آپ کے سامنے نقل کرنے جا رہا ہوں, ایک روایت مردوں کی جانب سے اور دوسری عورت کی جانب سے. پہلی روایت جس میں ایک مرد کے متعلق کچھ باتیں ہیں, جسے حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے ابواب الحدود کے اندر نقل کیا ہے, حضرت علقمہ بن وائل الکندی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, اور یہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ ایک عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نماز فجر ادا کرنے کے لیے اپنے گھر سے نکلی. جب یہ راستے میں ہی تھی, فتلقاها رجل, ایک آدمی نے اسے پکڑ لیا اور اسے ڈھانپ لیا اور ایک کنارے لے جانے کے بعد, فقضى حاجته منها, اس سے اپنی خواہش نفس کی تکمیل کی اور اس کے بعد وہ چلا گیا. فصاحت فانطلق, یہ عورت چلائی لیکن اس کے چلانے تک وہ آدمی وہاں سے بھاگ چکا تھا. ومر علیہا رجل, لیکن وہاں پر اس آدمی کے جانے کے بعد ایک دوسرے آدمی کا گزر ہوا. اب اس عورت نے آواز دے کر کہا, جب کہ وہاں سے ومرت بعصابۃ من المہاجرین, وہاں مہاجرین کی ایک جماعت بھی نماز کے لیے جا رہی تھی, ان لوگوں کا گزر ہو رہا تھا. اب اس عورت نے کہا, ان ذلک الرجل فعل بی کذا وکذا, کہ اس آدمی نے میرے ساتھ اس طرح کی حرکت کی ہے, یعنی میرے ساتھ بدکاری کی ہے, زیادتی کی ہے. اب جب یہ مسئلہ ان لوگوں کے سامنے درپیش ہوا, حالانکہ جو اصل مجرم تھا وہ وہاں سے روانہ ہو گیا تھا, بھاگ گیا تھا, اب دوسرے آدمی کا گزر وہاں سے ہو رہا تھا, اس عورت نے اندھیرے میں اسے نہیں پہچانا اور اسی کے پر وہ الزام ڈال دیا. مہاجرین کی وہ جماعت گئی, اس آدمی کو پکڑ کر لائی. تب اس عورت نے کہا کہ ہاں, یہ وہی آدمی ہے جس نے میرے ساتھ بدکاری کی ہے, زیادتی کی ہے. اصحاب اکرام نے
اس آدمی کو جو کہ اصل میں مجرم نہیں تھا اسے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور پیش کر دیا کہ اللہ کے رسول یہ وہ آدمی ہے جس نے نماز فجر میں آنے والی ایک عورت کے ساتھ زیادتی کی ہے، بدکاری کی ہے، زنا کیا ہے۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کے پر سزائے رجم کو لاگو کرا دیا۔ جب یہ معاملہ پیش ہوا، اب یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے کہ اس صحابی نے یقیناً اپنا دفاع کیا ہوگا اور اس نے اپنے اوپر لگائے گئے الزام کے متعلق دفاع کی مکمل کوششیں کی ہوگی، لیکن یہاں مسئلہ یہ پیش ہوتا ہے کہ اگر ایک عورت یہ گواہی دے دے کہ جس کے ساتھ یہ زیادتی کی گئی ہے اور اصل مجرم کے بارے میں بتا دے تو پھر اس کے پر سزا کا اطلاق ہوگا، اسے سزا دی جائے گی۔ اور اسلام کا یہ قانون ہے کہ اگر کوئی کنوارا مرد یہ زیادتی کرتا ہے، بدکاری کرتا ہے کسی کے ساتھ، تو اسے 100 کوڑے مارے جائیں گے اور 1 سال کے لیے شہر بدر کر دیا جائے گا، اور اگر شادی شدہ ہے تو اس صورت میں اسے رجم کر دیا جائے گا، پتھروں سے مار مار کر اس کی جان لے لی جائے گی۔ یہاں معاملہ بڑا پیچیدہ تھا، اس لیے کہ جو اصل مجرم تھا وہ فرار ہو گیا، اور جو آدمی مجرم نہیں تھا جس کے بارے میں اس عورت نے اندھیرے کی وجہ سے، نہ پہچاننے کی وجہ سے الزام لگا دیا، اب اسے سزائے رجم کے لیے پیش کیا گیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اس کو رجم کر دیا جائے، تو وہیں پر وہ اصل مجرم موجود تھا جس نے اس عورت کے ساتھ زیادتی کی تھی۔ تب وہ کھڑا ہوا اور کہنے لگا کہ اللہ کا رسول، انا صاحبہا، میں ہی وہ حقیقی مجرم ہوں، اصل مجرم ہوں جس نے اس عورت کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت سے کہا، اذهبی قد غفر اللہ لکی، جاؤ، اللہ نے تمہیں معاف کر دیا۔ یعنی جس عورت کے ساتھ زیادتی کی جائے، گناہ کیا جائے، بدکاری کی جائے، زناکاری کی جائے، یہ شرعی اعتبار سے بے گناہ ہے، اس لیے کہ اس کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے، جبر کیا جا رہا ہے، اس کے پر جرم لاگو نہیں ہوتا ہے اور اس کے پر کوئی سزا کا اطلاق بھی نہیں ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو جسے بغیر کسی غلطی کے، بغیر کسی گناہ کے سزائے رجم دی جانے والی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بہترین بات کہی، اچھے طریقے سے جو کہ اس کے ساتھ زیادتی ہو گئی تھی اس کے بارے میں آپ نے باتیں کہہ دی اور اس کو وہاں سے روانہ کر دیا، اور اس کے بعد جو کہ اصل مجرم تھا اس کے لیے سزائے رجم متعین کی گئی اور اس کو سزائے رجم دی گئی۔ جب اس نے اپنے اس گناہ کی سزا کو پا لیا، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس نے یقیناً ایسی توبہ کی ہے کہ اگر سارے مدینہ والوں کو وہ توبہ دے دی جاتی ان کے لیے کافی ہوتی۔ اب بتائیے کہ وہ آدمی جسے معلوم تھا کہ اگر میں نے اقرار کر لیا، حالانکہ اس کے پر کوئی گواہ نہیں، جس عورت کے ساتھ اس نے زیادتی کی تھی وہ عورت بھی اس کو پہچان نہیں پائی، وہ آدمی ہر اعتبار سے مکمل طریقے سے لوگوں کی نگاہوں سے چھپا ہوا تھا، کوئی بھی آدمی اس کے پاس سزائے رجم کو یا کسی بھی قسم کی سزا کو دینے کا مستحق نہیں تھا، آخر کس جذبے نے اسے اس بات کے پر آمادہ کیا کہ وہ سارے لوگوں کے سامنے اپنے گناہ کا اعتراف کرے اور اپنے گناہ کی سزا کے بارے میں بھی اسے علم تھا کہ اگر میں نے اس کا اقرار کر لیا، اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ مجھے رجم کر دیا جائے گا، پتھروں سے مار مار کر میری جان لے لی جائے گی۔ اپنے آپ کو اپنی جان دینے کے لیے پیش کرنا اور اپنے گناہ کا اعتراف کرنا، یقیناً یہ معمولی بات نہیں ہے۔ یہ واقعہ اور یہ جذبہ اس بات کی جانب اشارہ کرتا ہے کہ اصحاب کرام کو دنیا نہیں بلکہ آخرت کی کامیابی کی طلب تھی۔ وہ جانتے تھے کہ ہم اگر کسی طریقے سے دنیا کے اندر بچ جائیں یا دنیا کی یہ وقتی کامیابی حاصل کر لے، تو اس کا نتیجہ یہ نہیں ہے کہ آخرت کی بھی کامیابی ہمارا مقدر ہوگی۔ ان کی نگاہ میں دنیا کی کامیابی بے معنی ہے، وہ آخرت کی کامیابی کے منتظر تھے، وہ آخرت کی کامیابی کے طلبگار تھے اور اسی کے لیے اپنی جان دینے کے لیے تیار رہا کرتے تھے۔ یہاں ضمناً میں ایک بات کہہ دوں کہ اسلام کی ان سزاؤں کے بارے میں جو بہت سارے اعتراضات ہوا کرتے ہیں اور انہیں وحشیانہ، اور کہتے ہیں کہ یہ سزائیں پرانی ہو چکی ہیں، پرانے دور کے اندر ان سزاؤں کو دینا صحیح تھا، آج کے اعتبار سے سزائیں صحیح نہیں ہیں، یہ بہت ہی بڑی بھول ہے اور بہت بڑی غلطی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کسی بھی مجرم کے بارے میں لوگوں کی فکر اور لوگوں کے سوچنے کا انداز تبدیل نہیں ہوا ہے، چینج نہیں ہوا ہے، وہ اپنی جگہ کے پر ویسا ہی ہے۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں اگر کوئی قاتل تھا، چور تھا، اسے برا سمجھا جاتا تھا، آج بھی برا ہی سمجھا جاتا ہے۔ یہ نفسیات اور یہ فکر اور یہ خیال تبدیل نہیں ہوا ہے، تو پھر سزائیں کیوں تبدیل کی جائے گی؟ سزائیں اپنی جگہ کے پر برقرار ہوگی۔ اور دوسری اہم بات کہ ہم لوگ دراصل ظالم کے مقام کے پر کھڑا ہو کر سوچتے اس کا کیا ہوگا، کبھی ہم نے یہ سوچا ہے کہ مظلوم کا کیا ہوا ہے،
کہ اگر کسی کی ماں کے ساتھ، کسی کی بہن کے ساتھ، کسی کی بیٹی کے ساتھ زیادتی کی گئی، کسی کے گھر میں چوری کی گئی، یا کسی آدمی کے سامان کو لوٹ لیا گیا، اس کے دل کے پر کیا بیت رہی ہوگی؟ ہم نے وہ سوچا ہی نہیں۔ اسلام دراصل مظلوم کے مقام کے پر کھڑا ہو کر سوچتا ہے، اس لیے فیصلہ مظلوم کے حق میں کیا جاتا ہے، ظالم کے حق میں نہیں کیا جاتا ہے۔ ایک مشہور واقعہ کافی دن ہوا ہے جرنلسٹ کا، جو کہ اسلام کی سزاؤں کے بارے میں کافی کچھ لکھا کرتا تھا، وحشیانہ ہے اور ان سزاؤں کو آج نافذ نہیں کرنا چاہیے، چور کے ہاتھ نہیں کاٹنا چاہیے، قاتل کی گردن نہیں اڑانا چاہیے، زناکار اگر شادی شدہ ہے تو سزائے رجم نہیں دینا چاہیے۔ اب ایک مرتبہ یہ ہوا کہ اسی کی ماں بیمار پڑ گئی، بیمار پڑنے کے بعد اسے بلڈ کی ضرورت تھی، بلڈ لینے کے لیے بینک میں گیا تاکہ پیسے لے کر بلڈ خرید سکے۔ جب یہ پیسہ نکال کر اپنی ماں جو کہ بیمار تھی اور بلڈ کی سخت ضرورت تھی، یہ پیسہ لے کر وہاں جا رہا تھا، راستے میں کسی نے ہاتھ کی صفائی دکھا دی۔ اب یہ اس موقع پر انتہائی تیش کے اور غصے کے عالم میں تھا، تبھی وہاں پر ایک آدمی نے اسے سوال کیا کہ بتائیے اگر چور تمہارے سامنے لا کر پیش کر دیا جائے کیا کرو گے؟ تو کہنے لگا اگر چور میرے سامنے لا کر کھڑا کر دیا گیا اس کی گردن اڑا دوں گا۔ تب اس آدمی نے کہا کہ اسلام نے چور کے ہاتھ کاٹنے کے بارے میں کہا تو آپ کو بڑا اعتراض تھا اور آپ اس کے بارے میں بہت سخت و سست لکھا کرتے تھے، لیکن جب یہی چیز تمہارے سامنے پیش آ گئی ہے تو اب تم کہہ رہے ہو کہ نہیں، ہاتھ نہیں اس کی گردن اڑا دی جائے۔ یہی دراصل ہمارے سامنے مسئلہ ہے کہ ہم ظالم کے مقام کے پر کھڑے ہو کر سوچتے ہیں، مظلوم کے مقام کے پر نہیں، جبکہ ہمیں مظلوم کے مقام پر آنا چاہیے، اس کے دل کے پر کیا بیت رہی ہے اور اس کے ذہن و دماغ کے پر کیسی مصیبت طاری ہے اور کن خیالات اور کن حالات سے وہ دوچار ہو رہا ہے۔ تو یہ ہے اسلام میں سزاؤں کے متعلق بہت بڑی حکمت، جسے بہت سارے لوگ سمجھ نہیں پاتے ہیں، یا اگر سمجھ لیتے ہیں تو جان بوجھ کر علم رکھنے کے بعد بھی اس کے بارے میں محض اسلام دشمنی کے اندر یہ حرکتیں کیا کرتے ہیں، انہیں اپنے ان خیالات اور ان غلط باتوں کے بارے میں ہوش مندی سے کام لینا چاہیے کہ وہ دراصل کن باتوں کے پر اعتراض کر رہے ہیں، جس سے انسانیت کو فائدہ ہے، سماج کو فائدہ ہے، قوم کو فائدہ ہے، ملک کی حفاظت ہوتی ہے، لوگوں کی جان، ان کے مال، ان کی عزت و ناموس کو محفوظ کر دیا جاتا ہے۔ اب آگے دوسرا اہم واقعہ جو کہ ایک عورت کے متعلق ہے، ایک صحابیہ کے متعلق۔ حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الحدود کے اندر اس روایت کو نقل کیا ہے حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کہتے ہیں کہ جوہینہ قبیلے کی ایک عورت یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، وہی حبلہ من الزنا، جو کہ زناکاری اور بدکاری کرنے کی وجہ سے حاملہ تھی، حالت حمل میں تھی۔ وہ آنے کے بعد کہنے لگی کہ اللہ کے رسول، کہ انی اصبت حدا فاقیم علیہ، میں نے ایک ایسے گناہ کا ارتکاب کیا ہے کہ جس کی وجہ سے مجھے اپنی جان پیش کرنی ہوگی کفارے کے طور کے پر، آپ اس حد کو میرے پر قائم کر دیجئے۔ دوسری اور دیگر روایتوں کے ذریعے معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل تحقیق کی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سرپرست کو بلایا اور کہا، فاحسن الیہا، اس عورت کے ساتھ زیادتی نہیں کرنا، کوئی ظلم نہیں کرنا، بلکہ بڑے بہترین طریقے سے احسان مندی کے ساتھ اسے اپنے گھر کے اندر رکھے رہنا، جب یہ بچے کو جنم دے دے کے بعد تم اسے میرے سامنے لا کر پیش کر دینا۔ چنانچہ اس کے گھر والوں کے حوالے انہیں کر دیا گیا۔ جب یہ بچے کو جنم دیتی ہے، جنم دینے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، چونکہ بچہ ابھی تمہارے دودھ کا محتاج ہے، لہذا جب تک یہ بچہ کھانے پینے کے قابل نہ ہو جائے تم اسے اپنے پاس رکھو، اسے سنبھالو، جب یہ کھانے کے قابل ہو جائے گا اسے ہمارے پاس لے کر آ جانا۔ چنانچہ جب اس نے اس بچے کو دودھ پلانا شروع کیا اور وہ اس قابل ہو گیا کہ روٹی کھا سکے، اناج کھا سکے، وہ پھر اسے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش ہوئی اور کہا کہ اللہ کا رسول، یہ کھانا کھانے لگا ہے، اس کے ہاتھ میں روٹی کا ایک ٹکڑا بھی تھا۔ یہ حدیث بڑی انتہائی اہم ہے اور دراصل اللہ کے خوف اور آخرت کی کامیابی کے بارے میں روشن دلیل کی حیثیت رکھتی ہے۔ ناظرین، وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا، انشاءاللہ ہم دوبارہ اسی موضوع کو اور اس بات کو جو کہ ادھوری رہ گئی ہے مکمل کرنے کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔